औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे और रोज़ाना अपने मुकर्रर करदा औक़ात में अपना मुतालिया उर्दू से मुतल्लिक़ा मुतालिया को जारी रखे हुए होंगे। अज़ीज़ तलबा, जैसे कि आप जानते हैं कि हमने अपने गुज़िश्ता लेक्चर में मकातिब गालिब के एक ख़त जो उनके दोस्त के नाम था उसका मुतालिया किया था और इसी तरह हमने गालिब की खतूत निगारी की खसूसियात पर भी बहस की थी। हमारी ये वाली वीडियो ये वाला लेक्चर जो है हमारा जमात 11वीं से मुतल्लिक़ा उर्दू मज़मून में हम अब पढ़ेंगे मकातिब अल्लामा इक़बाल, यानी कि एक ख़त मकतूब, ये एक ख़त अल्लामा इक़बाल का जो कि उन्होंने अपने वालिद गिरामी शेख नूर मोहम्मद के नाम लिखा है, क्योंकि अल्लामा इक़बाल जो हैं वो ख़ुद लाहौर में मुक़ीम थे और इनके वालिद गिरामी दूसरे शहर में थे, तो लिहाजा उन्होंने अपने वालिद के नाम ख़त लिखा है। तो आइए चलकर देखते हैं कि खतूत इक़बाल की क्या खसूसियात हैं। अल्लामा इक़बाल के खतूत भी उनकी शायरी की तरह बहुत अहम हैं। इक़बाल के खतूत में उस अहद के सियासी और समाजी हालात के साथ साथ अदबी मशागिल की तफसील भी मिलती है। खतूत इक़बाल के कई मजमूए मंज़र आम पर आ चुके हैं, जिनमें शाद इक़बाल, मकातिब इक़बाल, खतूत इक़बाल और अनवार इक़बाल अहम मजमूए हैं। अज़ीज़ तलबा, हम अगर उनके खतूत का मुताला करें तो हम देखते हैं कि अल्लामा इक़बाल ने उस दौर की बहुत अहम शख्सियात को खतूत लिखे हैं, जिसमें न सिर्फ जो कि हमारी उर्दू अदब के लिए एक बहुत बड़ा सरमाया है, जिसमें न सिर्फ उन्होंने अपने अफ़कार की, अपने ख़यालात की तशरीह तोज़ी की है, बल्कि उस वक़्त के हालात उनके खतूत पढ़कर हम उस वक़्त के हालात को भी, उस वक़्त की सियासी जो इनकलाबात हैं उस पर भी हम उसके मुतालिक भी हम बेहतर तौर पर जान सकते हैं। लिहाजा उनके खतूत, इक़बाल के खतूत हमारे अदब में बहुत बड़ी अहमियत रखते हैं। अज़ीज़ तलबा, ज़ेर नज़र ख़त जो है वो अल्लामा मोहम्मद इक़बाल का लिखा हुआ उनके वालिद गिरामी के नाम है, जिनका नाम था शेख नूर मोहम्मद, और ये ख़त उन्होंने 3 जून 1920 को लिखा है। क़िबला व काबा अस्सलाम वालेकुम, यानी कि वो अपने वालिद गिरामी के नाम लिख रहे हैं, तो ये बहुत मुक़द्दस अलक़ाब के साथ उनको पुकार रहे हैं। आपका वाला नामा मिला, अल्हम्दुलिल्लाह कि आपकी सेहत अच्छी है और मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला देर तक आपका साया हमारे सर पर रखेगा, यानी कि आप सलामत रहेंगे, तवील उम्र पाएंगे। भाई साहब ने उससे पहले किसी ख़त में आपके इंतज़ाम खुराक वगैरह के बारे में लिखा था। ये तरीका अच्छा है और इसी को दस्तूर अमल बनाना चाहिए, यानी कि जो खुराक आप इन दिनों इस्तेमाल कर रहे हैं उसी पर कारबंद रहें और उसी तरीक़ों को अपनाए रखें। मैंने यूरोप के एक मशहूर हकीम की किताब में देखा है कि जो शख्स हर रोज़ दही की लस्सी पिया करे इसकी उम्र बढ़ती है। वो कहता है कि इंसान के जिस्म में ऐसे जरासीम हैं जो काते हयात हैं और दही की लस्सी उन जरासीम के लिए बमंज़िला ज़हर के है। यानी कि यहाँ पर वो अपने वालिद गिरामी की सेहत के मुतालिक भी थोड़े हैं, ख़ुद को मुतला रखना चाहते हैं और उनकी जो खाने पीने का जो उनका रोज़ का जो मामूल है उसके मुतालिक भी वो गहरी नज़र रखे हुए हैं और साथ-साथ वो उनको एक मशवरा भी दे रहे हैं कि वो लस्सी का इस्तेमाल करें, क्योंकि उन्होंने एक हकीम से किताब में देखा था कि उन्होंने लिखा था कि जिस्म में जो ज़िंदगी को ख़त्म करने वाले, जिससे इंसान की ज़िंदगी जल्दी ख़त्म हो जाती है, ऐसे जरासीम होते हैं और उन जरासीम को मारने के लिए जो है वो दही की लस्सी जो है बहुत कारआमद है, यानी कि उन जरासीम के लिए वो ज़हर का काम अंजाम देती है। यही वजह है कि गाँव के रहने वाले लोग शहरियों की निस्बतन अमूमन तवील उम्र और तंदुरुस्त हैं। यानी गाँव के लोग जो हैं वो अपनी रोज़मर्रा खाने पीने की या खुराक में लस्सी का इस्तेमाल जो है वो मुतवातिर रखते हैं, तो इस वजह से भी वो लंबी ज़िंदगी पाते हैं। अली बख्श ने कल मुझे बताया कि उसकी चची की लंबी उम्र हुई और आखिर उम्र में उसका गुज़रान ज़्यादातर लस्सी पर था। अली बख्श उनके घर के खादिम हैं, नौकर हैं, तो उनके बारे में कह रहे हैं। तुर्श लस्सी तो शायद आपके लिए मुफीद ना हो कि आपका गला ख़राब है। तुर्श यानी कि जो खटास होती है जिस उसमें दही में, उसकी लस्सी से वो मना फरमा रहे हैं।
البتہ میٹھے دہی کی لسی اگر صبح پی لی جائے تو شاید مفید ہو۔ اس کا تجربہ بھی کرنا چاہیے۔ افسوس ہے کہ کوئی اچھا مکان رہنے کو نہیں ملتا۔ موجودہ مکان میں جوان لوگ تو بآسائش رہ سکتے ہیں، بوڑھوں کو تکلیف ہے، ورنہ بڑی خواہش تھی کہ سال کا زیادہ حصہ آپ کے پاس بسر کیا جائے۔ ذرا ریل کا انتظام ٹھیک ہو جائے تو انشاءاللہ آپ کی قدم بوسی کے لیے حاضر ہوں گا۔ ڈاکٹر عبداللطیف نے آپ کے دانت بنائے تھے، اگر وہ خراب ہو گئے ہوں تو ان کو ڈاکٹر میں بھیج دیجیے گا، پھر مرمت کروائے جائیں گے۔ اگر وہ قابل مرمت بھی نہ ہو تو لکھیے، ڈاکٹر عبداللطیف کو سیالکوٹ بھیج دوں گا کہ وہاں جا کر آپ کے دانت بنا دے۔ یعنی کہ علامہ اقبال جو ہیں وہ یہ خود خط لاہور میں ہیں اور لاہور سے لکھ رہے ہیں، اور والد محترم جو ہیں ان کی رہائش جو ہے وہ سیالکوٹ میں ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ جو سیالکوٹ ہے وہ علامہ اقبال کا آبائی شہر ہے، آبائی علاقہ ہے، تو وہاں ان کے والد گرامی جو ہیں وہ مقیم ہیں، رہائش پذیر ہیں۔ تو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے دانت جو بنوائے گئے ہیں اگر ان میں کچھ خرابی ہے، کوئی مسئلہ ہے، تو میں یہاں سے ان ڈاکٹر کو بھیج دیتا ہوں تاکہ وہاں جا کر وہ آپ کے دانت بنا دے۔ باقی خدا کے فضل و کرم سے خیریت ہے، گھر سے سب آپ کی خدمت میں آداب لکھواتی ہیں، یعنی کہ اہل خانہ جو ہیں وہ بھی ان کو آداب پیش کر رہے ہیں، سلام پہنچا رہے ہیں۔ روحانی کیفیات کا سب سے بڑا ممد و معاون یہی کھانے پینے کی چیزوں میں احتیاط ہے۔ یعنی کہ انسان جب بہت زیادہ مرغن غذائیں کھاتا ہے تو یہ گمان ہے ایسا کہ احتمال ہے ایسا کہ وہ روحانیت سے دور ہو جاتا ہے، وہ اپنی عبادات پر کاربند نہیں رہ پاتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی اس بات کا ثبوت ہے، یعنی کہ وہ چیزیں جو ہم کھاتے ہیں ہماری سوچ پر بھی اثر انداز ہوتی ہیں، لہٰذا ایسی چیزیں، پاکیزہ چیزیں، ایسی صاف ستھری چیزیں اور سادگی اپنائی جائے تاکہ زندگی میں جو روحانیت کی جو کیفیات ہیں ان کو بڑھاوا مل سکے۔ میں خود اپنی زندگی کم از کم کھانے پینے کے متعلق اسی طریق پر ڈھال رہا ہوں، یعنی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق جو خوراک ہے، غذا ہے، اسی کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بھی اسی طرح استعمال کرتا ہوں۔ دنیا کے حالات اور عام لوگوں کے حالات ایسے ہی ہیں، ان کی طرف توجہ کرنا چاہیے۔ عام لوگوں کی نگاہ بہت تنگ ہے، ان میں سے بیشتر حیوانوں کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ اسی واسطے مولانا روم رحمۃ اللہ ایک جگہ لکھتے ہیں کہ چراغ لے کے تمام شہر میں پھرا کہ کوئی انسان نظر آئے گا مگر نظر نہ آیا، اور موجودہ زمانہ تو روحانیت کے اعتبار سے بالکل تہی دست ہے۔ اب یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ علامہ اقبال کی جو سوچ ہے وہ ایک کہا جائے تو ایک مفکر اسلام ہے، ایک دائی اسلام ہے، اور ایک سچے عاشق رسول ہیں۔ ہم ان کی شاعری میں بھی دیکھتے ہیں، ان کے خطوط سے بھی وہ اپنے موجودہ دور اور آس پاس کی جو معاشرتی جو نقائص ہیں، جو معاشرتی خرابیاں ہیں، ان پر بھی ان کی گہری نظر ہے، اور وہ معاشرے کو اخلاقی طور پر، سیاسی طور پر، معاشرتی طور پر، سماجی طور پر، ہر لحاظ سے وہ اسلام کے ساتھ اس کو بندھے رہنا چاہتے ہیں، جوڑے رکھنا چاہتے ہیں۔ اسی واسطے اخلاص، محبت و مروت و یکجہتی کا نام و نشان نہیں رہا۔ آدمی آدمی کا خون پینے والا اور قوم قوم کی دشمن ہے۔ یہ دور انتہائی تاریکی کا ہے، یعنی کہ وہ اس دور کی جو خامیاں ہیں، جو دین سے جو دوری ہے، اس حوالے سے بھی وہ ہمیشہ فکر مند رہے، اور یہ دین کی دوری جو تھی وہ نوجوان نسل کو کس طرح جو ہے وہ تباہ کر رہی تھی، وہ اس کے بارے میں بھی اپنی شاعری میں بھی جا بجا فرماتے ہیں۔ لیکن پھر وہ ایک پر امید بھی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لیکن تاریکی کا انجام سفید ہے، یعنی کہ جتنی بھی تاریکی ہو جائے، جتنا بھی اندھیرا ہو جائے، جب گہری تاریکی ہو، گہرا اندھیرا ہو، تو اس کے بعد کرن ضرور پھوٹتی ہے، روشنی ضرور نکلتی ہے۔ کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ جلد اپنا فضل کرے اور بنی نوع انسان کو پھر ایک دفعہ نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا کرے۔ بغیر کسی بڑی شخصیت کی اس دنیا کی نجات نظر نہیں آتی، زیادہ کیا عرض کروں، خدا کا فضل ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسی شخصیت بھیج دیں کہ جس کی پیروی، جس کی رہنمائی میں ہم ایک دوبارہ سے جو ہے متحد ہو جائیں، اور ایک ایسا نور جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے جو ابھرا تھا، وہ نور جو ہے وہ ہماری امت مسلمہ کو ایک کر دے، اتحاد اور اتفاق ان میں پیدا کر دے۔
غلام رسول بیمار تھا، کل میں نے اس کی خیریت دریافت کرنے کے لیے فیروز پور تار دیا تھا مگر تاحال جواب نہیں آیا، آج کل تار بھی دیر میں پہنچتے ہیں۔ وسلام محمد اقبال۔ جی طلبا، یہ خط جو تھا وہ علامہ محمد اقبال کا تحریر کردہ خط تھا، جس میں ہمیں نظر آیا کہ وہ اپنے والد کے لیے کس قدر فکر مند ہیں، ان کی صحت کے لیے، ان کے کھانے پینے کے لیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ اپنے موجودہ دور کی امت مسلمہ کے لیے بھی فکر مند ہیں اور ان کے لیے بھی دعا گو ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا، اس کے باوجود بھی آپ گھر میں مطالعہ جاری رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ شکریہ۔